बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, फील्ड मार्शल साहब पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। ईरान का कामयाब दौरा रहा या नहीं? मोहसिन नकवी साहब जो हैं वहां पे पहले से मौजूद थे। पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि दोनों के दरमियान, अमेरिका और ईरान के दरमियान मुस्तकिल तौर पर जंग बंदी हो जाए। और इस सिलसिले में पाकिस्तान की जो काविश हैं यकीनन काबिल सताइश ज़रूर हैं, लेकिन क्या कोई फ्रेमवर्क तैयार हो जाएगा? दोनों ममालिक इस पर मान जाएंगे? फील्ड मार्शल का ये दौरा कैसा रहा? जब इसकी डिटेल सामने आएंगी, इसके खदो खाल पता लगेंगे, तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। पूरी दुनिया की नज़रें इस टाइम पाकिस्तान पे है, क्योंकि पाकिस्तान की जानिब से वो काविशें की जा रही हैं जिसके नतीजे में दोनों ममालिक के दरमियान अमन कायम हो सकता है। यूएस भी पाकिस्तान की जानिब देख रहा है। सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया कि वो मुज़ाकरात को मस्बत तरीके से देखते हैं और पाकिस्तान से उनकी उम्मीद यही है कि ईरान कन्विंस हो जाएगा इस बात पर कि जो डील ऑफर की जाएगी उसमें न सिर्फ जंग बंदी होगी बल्कि आबनाए हुर्मस को पहले के स्टेटस पे बहाल किया जाएगा। ईरान इस बात को मानता है या नहीं, इस पर आज डिबेट करेंगे। आपको बताएंगे हमारे वजीर आज़म भी चाइना में इस टाइम मौजूद हैं और चाइना में बड़े अहम जो है उनकी मीटिंग्स होनी है। सदर शी जिनपिंग से उनकी मीटिंग होनी है, बिजनेस फोरम से भी मुलाकातें हैं और CPEC 2 पर बात होनी है। दूसरा इंपॉर्टेंट मसला मशरिक़ वुस्ता के हालात और ख़ुसूसन चाइना को जो मुश्किलात पेश हो रही हैं आबनाए हुर्मस बंद होने से, इस सारे मामले में चाइना का भी बड़ा अहम किरदार है। इस पर भी जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनसे बातचीत होगी। दोनों दौरे बड़े अहम तस्वुर किए जा रहे हैं। ब्रेक थ्रू जो है क्या कोई मिलेगा या नहीं, आने वाला दिन आपको ये बता देंगे। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से एक और ख़बर जो है वो बड़ी परेशान कुन है। गुज़िश्ता 4 माह में पाकिस्तान से तकरीबन 2.5 लाख लोग जो हैं वो मुल्क छोड़कर जा चुके हैं, जिसमें 1069 डॉक्टर्स, 2000 के करीब इंजीनियर्स, 419 नर्सेज और इसके साथ जो पैरामेडिक स्टाफ है जिसकी तादाद बताई जा रही है 2325 और मुख्तलिफ स्किल्ड वर्कर्स जो हैं इस टाइम पाकिस्तान छोड़ चुके हैं। पाकिस्तान छोड़कर लोग जा रहे हैं, लेकिन रेमिटेंसेस हमारी नहीं बढ़ रही। रेमिटेंसेस जो हैं वो गिरती जा रही हैं। अगर इस माह की बात की जाए तो तकरीबन 3.5% रही और गुज़िश्ता माह इससे ज़्यादा थी, 3.8% थी। तो ऐसा क्यों हो रहा है, इस पर भी नज़र दौड़ाएंगे। ख़ुसूसन इमरान खान साहब से क्या कोई मुलाकात मुतवक्की है? जब से सोहेल अफरीदी साहब ने धरना दिया, बुशरा बीबी से मुलाकात होगी है, लेकिन क्या इमरान खान साहब से भी होगी या नहीं, इस पर भी बातचीत करेंगे। पहले चलते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स की जानिब। हमें ज्वाइन किया जावेद मलिक साहब ने, बहुत शुक्रिया। जावेद मलिक साहब सीनियर सिफारतकार हैं। जावेद साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे कि राइट नाउ ये जो दौरा है, अब्बास इराक़ची से मुलाकात, मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात, आसिम मुनीर साहब का जाना कितना मीनिंगफुल है सर? जी थैंक यू कमर ज़हरी साहब। ऑफ कोर्स हमारे फील्ड मार्शल साहब जो हैं वो तेहरान में हैं और पाकिस्तान की जो मुखलिसाना कोशिशें हैं इस पीस डील को ब्रोकर करने की, उसमें वो अपनी अंदाज में जो है वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं। हम जानते हैं कि इससे पहले जो वज़ीर दाखिला हैं वो भी कुछ दिन वहाँ रहे हैं, आते जाते रहे हैं, बड़ी इंटेंस डिप्लोमेसी करने की कोशिश करते रहे हैं। बिकॉज ऑफ कोर्स हम जानते हैं कि इस मामले में अगर पेशरफ नहीं होगी तो जो उसका अदर आउटकम है वो वॉर है, जंग है। और जंग जो है वो न सिर्फ इस खत्ते के लिए बल्कि मैं समझता हूँ पूरी दुनिया के लिए तबाहकारी ही लेकर आएगा। तो ऑफ कोर्स इस हवाले से पाकिस्तान अपनी काविशें जारी रखे हुआ है। बड़ी मुखलिसाना, बड़ी हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी कर रहा है पाकिस्तान। और मुझे लगता है कि कल, बल्कि 3 दिन पहले अगर हम यूँ कहें कि जो मोहसिन नकवी साहब की यहाँ पे मुलाकातें हुई थी उसमें कोई पेशरफ्त हुई है, तभी फील्ड मार्शल साहब गए हैं। मंतक तो यही कहती है अगर पेशरफ ना होती, मुस्बत जवाब ना होता तो इनका जाना वहाँ को इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, क्योंकि पहले भी जा चुके हैं। तो उससे तो ये अंदिया मिलता है कि समथिंग इज हैपनिंग। लेकिन जब तक वो हमारे सामने उसको खदाखाल नहीं आता तो हम कुछ हतमी तौर पे तो नहीं कह सकते। अनफॉर्चुनेटली व्हाट डू यू एक्सपेक्ट कि किस तरह के खदो खाल होंगे? अगर फ्रेमवर्क की बात की जाए, किन बातों पे पॉसिबली फ्रेमवर्क तय हो सकता है? देखिए जी, मेन इशू तो हम जानते हैं कि न्यूक्लियर है और उस पर अगर कोई कहते हैं कि उसको मरहलावार अगर उसको अप्रोच अप्लाई की जाए तो हो सकता है वो मुमकिन हो। लेकिन इस वक्त मेरी नज़र में जो सबसे अहम तरीन इशू है जिसने एक डेडलॉक किया हुआ है पूरी दुनिया को, वो है आबनाए हुर्मुज़। और आबनाए हुर्मुज़ को खोलने के हवाले से तो इत्तेफाक मुझे लगता है दोनों तरफ है। बिकॉज जब इवन चाइना का दौरा हुआ था प्रेसिडेंट ट्रंप का, तो मुझे जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है वहां से भी मैसेज जो ईरान को कन्वे किया गया था वो यही था कि आपको थोड़ा सा अपने आप को फ्लेक्सिबल करना है आबना हुर्मुज़ के हवाले से। और गालिबन वो उसको कर तो रहे थे,
لیکن تھوڑی سی تشویشناک بات یہ بھی ہے کہ جو انہوں نے ایک میپ جاری کیا کچھ دن پہلے جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اوپن تو کر دیں گے لیکن اس کا ایڈمنسٹریٹو کنٹرول جو ہے وہ ہم اپنے پاس رکھیں گے، گویا کہ وہاں سے آنے جانے والی جو شپس ہیں جو آمد و رفت ہوتی ہے وہاں پہ، اس پہ وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ٹول لگائیں یا غالباً کوئی لاہ عمل ایسا ہو کہ وہ ان کی اپروول سے ہو۔ اب یہ ایک ایسی پوزیشن ہے جو میری نظر میں قمبر زیدی صاحب ٹینیبل نہیں ہے۔ آئی ڈونٹ تھنک کہ اس خطے کے ممالک اس کو ایکسیپٹ کریں گے، نہ اس کی کوئی ہسٹری میں کہیں آپ کو نظیر ملتی ہے، نہ اس کا کوئی انٹرنیشنل لاء میں کوئی بیئرنگ ہے۔ ایک فری ایک جو انٹرنیشنل واٹر ہوتا ہے اس میں رائٹ آف نیویگیشن جو ہوتا ہے وہ یونیورسل ہوتا ہے، اس پہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اس کو کنٹرول کروں گا، خصوصاً وہ علاقہ جو آپ کی جورسڈکشن میں ہی نہیں آتا۔ کچھ نوٹیکل مائلز تک آپ کہہ سکتے ہیں جو آپ کی لینڈ کے ساتھ لگتا ہوا پانی ہے وہ آپ۔ لیکن جاوید صاحب اس میں سوال بڑا یہ ہے، کیا ایران اس کو کر دے گا؟ ایران اس بات پہ رضامند ہو جائے گا کہ ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم یہ کھول دیتے ہیں، اس پہ ہم کنٹرول بھی نہیں رکھتے، آپ بات آگے بڑھائیں؟ یا آپ کو لگتا ہے کہ ناؤ اٹس دیئر ایگو پرابلم، یا پھر اٹس اے وننگ چپ فار دیم کہ وہ اسے بند رکھیں گے تبھی اپنا جو مقاصد ہیں وہ حاصل کر سکیں گے؟ نہیں، it can be a losing chip because اگر وہ stiff position لیں گے تو پھر they will face the war۔ میں سمجھتا ہوں وہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ آپ اگر بالکل ہی نیگوسیشن اگر آپ کرنے لگتے ہیں تو آپ کو تو فلیکسیبلٹی دکھانی پڑتی ہے۔ آئی تھنک میں آپ کی دوسری انالوجی سے کسی حد تک اگری کروں گا۔ موسٹلی انالیسز یہی ہو رہا ہے کہ مے بی دس از جسٹ اے بارگیننگ چپ، یعنی آپ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ڈپلومسی میں کہ آپ ایک پوزیشن پبلکلی لیتے ہیں لیکن جب آپ نیگوسیٹنگ ٹیبل پہ آتے ہیں تو آپ اسے بیک ڈاؤن کر جاتے ہیں۔ اس حوالے سے اگر وہ ایک پوسچرنگ کر رہے ہیں، ایک آپٹکس کے لیے کر رہے ہیں، پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس کو کنٹرول کر پائیں گے تو یہ تو ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا میرے خیال میں۔ پھر تو وی آر ہیڈڈ ٹوورڈز دا وار، اور جو وار ہے وہ پھر آپ جانتے ہیں تباہ کاریاں لاتی ہے، نہ صرف ایران کے لیے بلکہ اس پورے خطے کے لیے۔ آئی ہوپ ایسا نہ ہو، آئی ہوپ کہ نیگوسیشن کی جو اسپرٹ ہے وہ وہاں پہ موجود رہے۔ دیکھیے ایران کی جو انٹرنل ڈائنامکس کو لوگ جانتے ہیں وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ وہاں پہ ڈیسیجن میکنگ جو ہے وہ کسی حد تک سمپل نہیں ہے۔ وہاں پہ کئی ملکوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ ڈائیکاٹمی ہوتی ہے، یہاں پہ ٹرائیکاٹمی ہے، یعنی یہاں پہ ایک تو آپ کے سامنے وہ لوگ ہیں جو کہ اسپیکر صاحب ہیں یا پریزیڈنٹ کا صاحب کا ذکر کیا آپ نے، یا ان کے فورن منسٹر ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ IRGC جن کو کہا جاتا ہے، پاسداران کہہ لیں جی، آپ ان کو، وہ جو پاسداران ہیں انقلاب۔ دے آر دا ریئل ڈیسیشن میکرز۔ تو 3-4 دن پہلے جب میں نے ایک تصویر دیکھی، مجھے وہ بڑی اہم تصویر نظر آئی جس میں محسن نقوی کھڑے ہوئے تھے جنرل وحیدی کے ساتھ۔ جنرل اور وحیدی کے جنرل ساتھ۔ وحیدی میری نظر میں وہ شخصیت ہیں کہ جو کہ IRGC کو ہیڈ کرتے ہیں، اور کچھ رپورٹس کے مطابق آئی تھنک ہی از ون آف دا اونلی پیپل جو کہ جو مجتبیٰ خامنہئی صاحب ہیں ان کے ساتھ بھی ان کی اگر انٹریکشن کوئی ہوتی ہے تو وہ یہی کرتے ہیں۔ تو وہ تصویر کا ایران سے جاری کیا جانا میرے خیال میں ایک میننگ فل اسٹیپ تھا۔ غالباً وہ دنیا کو بتا رہے تھے کہ وی آر آلسو آن بورڈ، کیونکہ پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ جو نیگوشیٹ کر رہے ہیں لوگ وہ ڈیسیژن میکرز نہیں ہیں، مطلب وہ آتے ہیں بات کرتے ہیں دین دے گو بیک اور وہ پھر کسی سے پوچھتے ہیں۔ لیکن اب جب ان کی اگر ملاقات ہوئی ہے محسن نقوی کی ان کے جنرل وحیدی کے صاحب کے ساتھ، تو پھر لگتا ہے کہ کچھ پروگریس ضرور ہوئی ہوگی۔ دوسرا جو خوش آئند پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس تمام ملاقاتوں کے بعد پھر ہمارے فیلڈ مارشل صاحب جو وہاں پہ گئے ہیں، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ کچھ اگر ان کو امید ہوئی ہوگی تبھی گئے ہوں گے۔ اوبیسلی منطق یا لاجک تو یہی کہتا ہے، بٹ اوبیسلی جب تک کچھ اناؤنس نہیں ہوتا ہم اس کے بارے میں کچھ حتمی طور پہ کہہ نہیں سکتے، بیکاز اس کے علاوہ جو دوسری پکچر ہے وہ بڑی ڈراسٹک ہے، ہم ایسکلیشن کی بات کرتے ہیں لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو متعدد اسٹیٹمنٹس ہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے، جس طرح کے وی ول وائپ آؤٹ سویلائزیشن ایران فرام دا میپ آف دا ارتھ، اس طرح کی اسٹیٹمنٹس تو بہت دی گئی ہیں۔ ڈو یو تھنک سو کہ یہ واقعی امریکی فورسز جو ہیں یہ ڈویبل ہے ان کے لیے اور بڑا آسان ہوگا اس سے اپنے ہدف حاصل کرنا؟ کیونکہ مقصد تو یہ پہلے بھی انہوں نے اٹیک کیا تھا لیکن رجیم چینج چاہتے تھے، اب اگر وہ کریں گے کوئی اٹیک، ایک تو اس سے بڑا خدشہ یہ ہے کہ ایسکلیشن بہت زیادہ بڑھ جائے گی، اس کا ریٹالیشن آئے گی۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ جو مقاصد لے کے آئے ہیں اور وہ جو چاہتے ہیں نیگوسیشنز کے تھرو اگر انرچ یورینیم کا بھی انہوں نے کرنا ہے تو وہ اس سے حصول ہو سکے گا؟ آئیڈیلی تو نیگوسیشن کے ذریعے ہی ہونا چاہیے۔ دیکھیں ایز اے ڈپلومیٹ اینڈ اے مین آف پیس میں تو ہمیشہ یہی پریفر کروں گا کہ معاملات کو طے کیا جائے، ایون اگر آپ اسکلیشن کی طرف بھی جاتے ہیں اس کے بعد بھی آپ کو نیگوسیشن ٹیبل پہ ہی آنا ہے۔ تو اوبیسلی اگر یہ چیز اوبیسلی ہم تو یہ سمجھتے ہیں، لیکن دا کویسچن از دا ملین ڈالر کویسچن از کیا ایران کے جو ارباب اختیار ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں، کیا وہ اس چیز کو ریئلائز کرتے ہیں کہ دس از اگر آپ نیگوشیٹ نہیں کریں گے تو معاملات پھر جو ہے وہ جنگ کی طرف جا سکتے ہیں۔ اب اوبیسلی
ایک سٹانس ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں ریڈیکل سٹانس، ایک سٹانس ایسا ہوتا ہے اسے ہم کہتے ہیں پریگمیٹک سٹانس. ہم امید یہ کر سکتے ہیں کہ جو پریگمیٹسٹ ہیں، جو پریگمیٹزم سے سوچتے ہیں، جو دانش مندی سے سوچتے ہیں، وہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ دیکھیے ایران کے پاس جنگ کے علاوہ بھی تو راستے ہیں نا. ایسا تو نہیں ہے کہ صرف جنگ ہی ایک راستہ ہے. ان کے پاس جو جن کا تیل ہے، ان کے پاس جو ان کے اثاثے منجمد پڑے ہیں دنیا میں، یو این کے سینکشنز ہیں ان کے اوپر، امریکن سینکشنز ہیں، ان سے نکلنے کا بھی تو راستہ ہے. ایک ایسا راستہ ہے جس پہ چل کے وہ ان تمام پابندیوں سے باہر آ سکتے ہیں. وہ اپنے ملک کو تعمیر و ترقی کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. وہ جنگجوئی کا راستہ چھوڑ کے ایک اکنامک ڈیولپمنٹ کی طرف جا سکتے ہیں. تو یہ بھی تو ایک سوچ ہے جو آئی بلیو کچھ جگہوں پہ ہے. وہاں پہ آئی بلیو اگر اس پہ وہ کام کرتے ہیں، ایک آف کورس ان کی جو انٹیگریٹی ہے یا جو ان کا اپنا نیشنل سوورنٹی کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ تو ہر ملک کا حق ہوتا ہے ڈیفینیٹلی، کوئی وہ تو اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اگر آپ پریگمیٹکلی سوچتے ہیں، آپ بڑی پکچر کو دیکھتے ہیں، جسے آپ کی میڈیا کی اصطلاح میں ایک ورڈ ہوتا ہے زوم آؤٹ، زوم ایک ہوتا ہے آؤٹ. زوم ان. جی اگر جی آپ زوم ان کریں گے تو آپ کو چیز چھوٹی نظر آئے گی، زوم اگر آپ زوم اس کو آؤٹ. زوم آؤٹ کریں گے تو آپ کو فل پکچر نظر آئے گی. کچھ پریگمیٹسٹ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زوم آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے ایران کو، اور وہ ایک لارجر پکچر کو دیکھیں. وہ اس کمیٹی آف نیشنز جو دنیا کی ایک 200 سے زیادہ ممالک ہیں دنیا میں، ان کے ساتھ مل کر ایک پازیٹیو رول بھی تو پلے کر سکتے ہیں. آئی ہوپ اس حوالے سے اب بات ہوگی. جی now we will talk about prime ministers towards China. اس کے تھوڑا سا سیکوینس دیکھ لیتے ہیں. ٹرمپ آئے چائنا میں، اس کے بعد بڑی زبردست ان کی میٹنگ رہی، لیکن وہ کچھ حاصل نہیں کر سکے جس طرح سے امریکی اخبار نے اس حوالے سے رپورٹ کیا. پھر اگین پوٹن آتے ہیں جو کہ چائنا کا وزٹ کرتے ہیں. ناؤ پاکستانی پرائم منسٹر، ہاؤ ڈو یو سی دس ڈیولپمنٹ، اسپیشلی ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو؟ جی جی، تین ڈفرنٹ سورٹ آف سچویشنز ہیں. دیکھیے قمر صاحب، ابھی انفارچونیٹلی آپ میڈیا میں ہیں، میرا بھی آپ شاید جانتے ہوں کہ بفور آئی بیکیم این ایمبیسڈر میرا میڈیا سے بڑا قریبی تعلق رہا ہے. تو آئی انڈرسٹینڈ ہاؤ دا میڈیا ورکس. دیکھیے بات یہ ہے کہ یو ایس کے اندر بھی میڈیا اس وقت پولرائزڈ ہے. کچھ میڈیا ایسا ہے جس کو وہ ایک پازیٹیو رپورٹ کرتا ہے. آپ خود پریزیڈنٹ ٹرمپ کچھ نیوز چینلز کو فیک نیوز کہتے ہیں. انفیکٹ ایک دو جگہ پہ انہوں نے کہا کہ کچھ ایسے بھی اخبار ہیں جن کے خلاف ہمیں کیس کرنا چاہیے. تو اوبیسلی اب آپ کس میڈیا رپورٹ کی بات کر رہے ہیں، آئی ایم ناٹ ایگزیکٹلی شیور. لیکن نیو اگر آپ یارک مجھ سے ٹائمز کی ہے، واشنگٹن پوسٹ نے بھی کیا اگینسٹ ڈونلڈ ٹرمپ. آپ جیسے کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ کچھ لے کر نہیں آئے. ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہاں پہ ہوگا، سوائے وہ جو جہازوں کے 200 جہاز غالباً تھے اور 500 کا یہ لے کے گئے تھے، اور اس کے علاوہ جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ چائنا ان کو آبنائے ہرمز یا ایران والے معاملے پر کوئی ہیلپ آؤٹ کرے گا، وہ اس طرح سے ہمیں ویزیبلی نظر نہیں آیا. یہ رپورٹ تھی ان کی. جی جی جی، میری نظر سے گزری ہیں دونوں، بٹ آئی ریسپیکٹفلی ڈس ایگری ود دیٹ. جی، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگین ان کو بھی تھوڑا زوم آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. وہ صرف ایران یو ایس کانفلکٹ کے پوائنٹ آف ویو سے اگر اس لینس سے آپ دیکھیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کو لگے. لیکن اگر کوئی بھی جو تھوڑی بہت بھی ڈپلومیسی جانتا ہوگا، وہ آپ کو یہ بتائے گا کہ یہ جو وزٹ تھا یہ اسینشلی ایک بائی لیٹرل، دو طرفہ وزٹ تھا. اس کا ایجنڈا صرف یہ جنگ نہیں تھی، اس کا ایک بہت وائڈ رینجنگ ایجنڈا تھا. اور اگر میں آپ کو بتانا چاہوں کہ دیکھیے اس وقت ایک حقیقت یہ ہے کہ یو ایس جو ہے وہ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک حقیقت ہے، اس کو ہم پسند کریں یا نہ کریں. وہ سب سے بڑی آرمی بھی ان کی ہے، سب سے بڑی اکانومی بھی ان کی ہے. آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں جتنا بھی تیل اور گولڈ اور گیس کی ٹریڈنگ ہوتی ہے وہ ڈالر میں ہوتی ہے. ہمارے ملک پاکستان کے ساتھ دنیا کے آلموسٹ تمام ممالک میں جو فورن ایکسچینج ریزروز ہوتے ہیں، جو ایک بیرومیٹر ہوتے ہیں ہماری ملک کی اکانومی کا، وہ ڈالر میں رکھے جاتے ہیں. تو امریکہ از اے اسٹرانگ سپر پاور. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ چائنا جو ہے، میری نظر میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ایک ایمرجنگ پاور ہے، میری نظر میں وہ آلریڈی ایک سپر پاور ہے. چائنا از اے ہیوج پوٹینشیل، اینڈ آف کورس دنیا کی جو مستقبل ہے اس کے اندر یہ دونوں سپر پاورز جو ہیں، ان کی ریلیشن شپ ڈٹرمن کرے گی یہ دنیا کس سمت میں آگے جائے گی. ان کا اثر، ان کی ریلیشن شپ کا اثر مجھ پہ اور آپ پہ بھی ہوگا. تو میری نظر میں جو یہ میٹنگ تھی سر، یہ اس حوالے سے تھی کہ ان دونوں ممالک نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جس طرح ماضی میں یو ایس ایس آر اور یو ایس اے کے درمیان ایک کانفلکٹ کی ریلیشن شپ تھی، تصادم تھے، متصادم تھے وہ آپس میں، یہ ویسے نہیں کریں گے. یہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کو کمپیٹ تو کرنا ہے لیکن ہم کو کانفلکٹ نہیں کرنا، ہم نے ایک ہیلتھی کمپٹیشن کرنا ہے. کچھ ایسے معاملات ہیں جہاں پہ وی امریکہ ول لیڈ کر پروموٹ رہا ہے. پارٹنرشپ، جس طرح سے صدر شی نے کہا.
एब्सोल्युटली नॉट, मैं ये नहीं कह रहा कि वो दोनों एलाइज बन जाएंगे, उनके दो डिफरेंट डोमेन्स हैं, दो अलहदा मुल्क हैं, दो अलहदा सिकाफतें हैं, उनकी ऑफ कोर्स डिफरेंट वर्ल्ड व्यू है, लेकिन वो आपस में compete हेल्थीली करेंगे। इसको वो कहते हैं मैनेज्ड कंपटीशन, ये एक इस्तेलाह है जिसको वो यूज करते हैं, उसके लेंस से वो इस रिलेशनशिप को डिटरमिन कर रहे हैं। मेरी नजर में ये बहुत अच्छी बात है। देखिए इस वक्त दुनिया की जो मुस्तकबिल है कंबर साहब, आप जानते हैं वो टेक्नोलॉजी पर डिपेंड करता है, और टेक्नोलॉजी के अंदर अमेरिका दुनिया का वर्ल्ड लीडर है। उसकी जो डेलीगेशन को देखें आप, अगर प्रेसिडेंट ट्रंप को तमाम टेक कंपनीज के सीईओज जो थे वो उनके साथ थे। इसी तरह चाइना के पास रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, ऐसी एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो कि बहुत जरूरी है इस मुस्तकबिल की दुनिया में। अमेरिका के पास जो निवीडिया चिप्स हैं, एआई चिप्स, वो उसके बगैर चाइना को बहुत ज्यादा डेवलपमेंट में रुकावटें सामना करना पड़ेगी। तो ऑफकोर्स इनके दरमियान एक कोलैबोरेटिव रिलेशनशिप डेवलप हुई है। मैं तो उसको एक पॉजिटिव विजिट देखता हूं। मैं समझता हूं कि ये हमारे लिए, आपके लिए, हमारी पूरी दुनिया के लिए, अगर ये दो ममालिक आपस में एक कोलैबोरेटिव रिलेशनशिप रखते हैं तो इसके मुस्बत असरात वर्ल्ड इकोनॉमी पे होंगे, वर्ल्ड जियो पॉलिटिक्स पे होंगे, तो हम सब उससे बेनिफिट करेंगे मैं समझता हूं। और पाकिस्तान बिलखुसूस, क्योंकि हम चाइना से भी बड़ी मोहब्बत वाले, हमारी हिस्टोरिक रिलेशनशिप है। और हम देखते हैं, आपने बिल्कुल सही कहा, वजीर आजम साहब वहाँ हैं, और हमारे जो है वो 75 साल डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप के हम सेलिब्रेट कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और लोग कहते हैं कि पाकिस्तान और चाइना की जो दोस्ती है वो हिमालय से भी ऊंची है, समुद्रों से भी गहरी है, बिल्कुल और ऐसी है। स्टील से भी ज्यादा मजबूत है। तो जावेद वो साहब, तो हमारी इन शॉर्ट बिकॉज वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, सॉरी, एक अगर बात की जाए, क्या ये इकोनॉमिक टर्म्स में ट्रांसलेट होगा? वी आर राइट नाउ स्ट्राइविंग फॉर फॉरेन इन्वेस्टमेंट। आप समझते हैं कि जो ये विजिट है इससे इकोनॉमिक बेनिफिट्स कोई पाकिस्तान ड्राइव कर सकेगा? द चाइना का विजिट है जिसका, जी जी बिल्कुल जी। एब्सोल्युटली, इसका तो फोकस ही इकोनॉमी है। हम जानते हैं कि सीपैक 2 जो नया एक इनका टेक्नोलॉजी ड्रिवन इनिशिएटिव है, उस पर काफी तफसील से इनके डिस्कशंस हैं। फिर जो चाइना पाकिस्तान बिजनेस फोरम का इनकाद किया जा रहा है। फिर हम देख रहे हैं कि जो अली बाबा एक बहुत बड़ी आप जानते हैं मार्केट प्लेस है, उनके मार्केट साथ भी प्लेस है। एमओयू पाकिस्तान कर रहा है। फिर हमारी जो टेक रिलेटेड बिजनेसेस हैं, फ्यूचर, ऐसे हमने पहले बात की कि टेक्नोलॉजी से रिलेट करता है, पाकिस्तान एआई में, रोबोटिक्स में, ठीक। मशीन लर्निंग में, क्लाउड कंप्यूटिंग में इनके साथ कोलैबोरेट कर रहा है। हमारी आईटी की मैंने देखा जो टीम है वो भी उनके साथ है। तो आई थिंक द फोकस ऑफ दिस विजिट, इट हैज टू फोकसेस ऑफ कोर्स। एक तो ये है कि हम सेलिब्रेट कर रहे हैं अपने 75 साल डिप्लोमेटिक टाइज के, लेकिन उसका फोकस जो है कमर साहब, वो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी है, इकोनॉमिक टाइज को एक्सपैंड करना है, इन्हांस करना है। और मैं समझता हूं कि सी पैक 2 उस हवाले से कलीदी किरदार अदा करेगा। आप ये भी जानते हैं कि ठीक। प्रेसिडेंट जरदारी वाज आल्सो देयर लास्ट वीक। तो आई थिंक इट इन ऑल ऑफ दिस पॉजिटिव एफर्ट्स आर डायरेक्शन देयर। में इन्वेस्टमेंट सिक्योर करने के लिए विजिट किया जा रहा है। सी पैक 2 को देखा जाएगा। जावेद मलिक साहब ऑलरेडी हमारे सी साथ पैक में आ रहे मौजूद हैं, आई थे। थिंक विल कंटिन्यू। जी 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 थैंक जी। यू वेरी मच जावेद साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, अपनी राय का इजहार कर रहे थे। प्रोग्राम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। वी विल बी राइट बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। पॉलिटिक्स पे बात करेंगे, आप कहीं मत जाइएगा।